آج کی نعمت یہ جنید بھائی ہیں. تو یہ دعوت اسلامی نے ماضی کے ایک سنگر کو آج ایک ایسے مقام پر لا کر بٹھا دیا ہے کہ جسے لوگ عالم کہتے ہیں. یا رب ہرا بھرا رہے دعوے جگر کبا, یا رب ہرا بھرا رہے دعوے جگر کبا, ہر مگا مگے بہا ہمارے جنید بھائی کا تذکرہ کرنا چاہ رہا تھا. نعت خوان, آج انہوں نے آخری حدیث پڑھی اختتام بخاری کی حدیث انہوں نے پڑھی. میں ان کو دیکھ رہا تھا اور ان کا ماضی سوچ رہا تھا کہ دعوت اسلامی نے کیا سے کیا کر دیا. بشکل رنگ و گل پر حقیقت میں خار ہے دنیا, ایک پل میں ادھر سے ہے ادھر, چار دن کی بہار ہے دنیا. زندگی نام رکھ دیا کس نے, زندگی نام رکھ دیا کس نے, موت کا انتظار ہے دنیا. دوسرے ورلڈ ٹور کی تیاری چل رہی تھی, وہی زندگی چل رہی تھی, ایک حب جاہ کی آرزو تھی, آرزوئیں دل میں خواہشات تھیں بہت ساری, بہت سارا پیسہ کمانا تھا, بہت ساری شہرت کمانی تھی. اس کے بعد بس ایک رات سو رہا تھا خواب میں, الحمدللہ باپا تشریف لائے اور کسی اونچی جگہ پر آپ کھڑے تھے اور مجھے ایسا لگا کہ آپ مجھے بلا رہے تھے. وہاں میں پہلے کسی اور دنیا میں جی رہا تھا. اس وقت سب کچھ ہونے کے باوجود, آس پاس بہت سارے لوگ ہونے کے باوجود پیسہ بھی آ رہا تھا, دنیا بھی گھوم رہا تھا. ایک رات خواب میں پھر اپنی موت دیکھ لی. اس وقت مجھے احساس ہوا کہ میں کیا کر رہا ہوں. اس وقت میں اتنا بے بس ہو گیا تھا, میں اتنا بے بس ہو گیا تھا. میں سوچ رہا تھا ابھی تو میں البم پلان کر رہا تھا, ابھی تو مجھے اتنی آگے جانا تھا, مجھے اتنی شہرت حاصل کرنی تھی, اتنی مجھے دولت حاصل کرنی تھی. جب میں مر گیا یہ کیا ہو گیا, مطلب میرے سامنے میرے جسم کو غسل دیا جا رہا تھا. اب میرے پاس سب کچھ ختم ہو گیا, اب مجھے کچھ مجھے سبحان اللہ بولنے کی بھی مہلت نہیں, اتنا سبھی ثواب, اب میں وہاں کیا کروں گا. اور الحمدللہ پھر جب صبح اٹھا تو دل کی دنیا بدل گئی تھی. ایسا لگا تھا کہ کچھ پتہ نہیں کیا ہو گیا, میں کیا کر رہا ہوں. مجھے ایسا لگا جیسے مجھے ایک نئی زندگی دے کر بھیج دیا گیا ہو کہ اب ایک اور چانس مل گیا مجھے دنیا میں, کہ اب میں کیا کرتا ہوں, کہ اب میں کیا کرتا ہوں. بس وہ دن تھا. اس کے بعد میں نے الحمدللہ توبہ کی اور میں نے اس دن یہ ارادہ کیا کہ انشاءاللہ عزوجل آج کے بعد اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا کوئی کام نہیں کروں گا. الحمدللہ آج ماحول کی یہ برکت ہے, مطلب بابا کی تعلیمات لے کر وہ کتابیں الحمدللہ پڑھ کر الحمدللہ آج بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو جن سے میں بہت دور تھا, آج میں ان سے اپنے آپ کو بہت قریب محسوس کرتا ہوں. کل ہزاروں لوگوں کے بیچ میں بھی میں بے چین تھا, آج الحمدللہ اپنے سین بھائی کے ساتھ میں مکمل اپنے آپ کو محسوس کرتا ہوں. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے, صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے.
صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے پوری کب آرزو مدینے کی پوری کب مدینے کی شاہ خیر الانام ہوتی ہے شاہ خیر الانام ہوتی ہے مصطفیٰ کا ہے جو دیوانا مصطفیٰ کا ہے جو بھی دیوانا مصطفیٰ کا ہے جو بھی دیوانا اس پہ رحمت مدام ہوتی ہے اس پہ رحمت